بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کنگسٹن اسکول آف انکلوسیو ایجوکیشن کا وزٹ کر کے مجھے بہت خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے اور میں فخر محسوس کر رہا ہوں کہ ایبٹ آباد جیسے شہر میں اتنا اچھا انسٹیٹیوشن میرے خیال میں نے شاذ و نادر ہی پورے پاکستان میں دیکھا ہوگا. میری جتنی بھی پوسٹنگز رہی ہیں اور میں سردار صاحب کو کریڈٹ دینا چاہ رہا ہوں. بہت ان کی جو ایکسپرٹیز ہیں آٹیزم میں, انہوں نے جو ریسرچ پیپرز لکھے ہوئے ہیں, اور جو ان کا فیکلٹی سٹاف ہے, جو ان کا ٹریننگ سٹاف ہے, جو ان کا فیزیوتھیراپی کا سٹاف ہے, اتنے محدود وسائل کے باوجود جو اسپیشل بچوں کے لیے, آٹیزم بچوں کے لیے یہ کام کر رہے ہیں, یہ لائق تحسین ہے, ایک رول ماڈل ہے ہماری سوسائٹی کے لیے, اور میں ان کو شاباش بھی دینا چاہتا ہوں. میں یقین کریں میں اپنی فیلنگس بیان نہیں کر سکتا جس طرح کا یہ کام کر رہے ہیں اتنے لمیٹڈ ریسورسز میں, اور ان سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اللہ ان کو کامیاب کرے اور ہم کوشش کریں گے کہ آگے بھی ہماری طرف سے بھی جتنی مدد ہو سکے انشاءاللہ ہم ان کی کریں گے, اور بیسٹ وشز ہیں ان کو. اور جو خاص کر جو میں نے بچے دیکھے ہیں جتنا انہوں نے امپروو کیا ہے, نہ صرف اکیڈیمکلی بلکہ یہ مجھے بتا رہے تھے 160 گولڈ میڈلز انہوں نے لیے ہیں انٹرنیشنل اولمپکس میں, انٹرنیشنل اسپورٹس مقابلوں میں انہوں نے شرکت کی ہے اور ملک کا نام روشن کیا ہے. تو بیسٹ آف لک ٹو کنگسٹن اسکول, ان کی فیکلٹی کو, ان کی ایڈمنسٹریشن کو, اور ان شاء اللہ العزیز آنے والے دنوں میں بھی ہم وزٹ کریں گے. ایبٹ آباد پولیس کی طرف سے ان کو جو بھی مدد چاہیے ہوگی ان شاء اللہ ہم دیں گے. بہت بہت شکریہ.